الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون، والذين هم عن اللغو معرضون، والذين هم للزكاة فاعلون، والذين هم لفروجهم حافظون، إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون، والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون، والذين هم على صلواتهم يحافظون، أولئك هم الوارثون، الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. صدق الله العظيم. معزز ناظرین، میں نے قرآن پاک کے 18ویں سپارے اور سورہ مومنین کے پہلے رکوع سے چند آیات اس وقت تلاوت کی ہیں. اللہ تبارک و تعالی نے ان آیات کے اندر ان لوگوں کی نشاندہی فرمائی ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک حقیقی معنی میں فلاح اور کامیابی پانے والے ہیں. چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، قد افلح المؤمنون، کہ یقیناً ایسے اہل ایمان فلاح پا گئے، کامیابی پا گئے. الذین هم فی صلاتهم خاشعون، جو اپنی نماز میں خشوع اختیار کرنے والے ہوتے، یعنی وہ اپنی نماز میں دل سے اللہ تبارک و تعالی کی طرف متوجہ رہتے ہیں، اور اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں اپنی عاجزی اور انکساری کا اظہار کرتے ہیں. گویا کہ کامیابی کے لیے سب سے پہلی جو چیز یہاں پر بیان کی گئی وہ یہ ہے کہ ایمان کے بعد انسان پورے خشوع و خضوع کے ساتھ نماز ادا کرنے والا ہو. اس کے بعد فرمایا، والذین هم عن اللغو معرضون، اور وہ لوگ جو لغو اور بیکار کاموں سے منہ پھیرنے والے ہوتے ہیں. مفسرین نے لکھا ہے کہ لغو سے مراد یہاں پر ہر غلط چیز، ہر غلط کام ہے، اور اس سے ہر ایسا کام بھی مراد ہے کہ جس میں نہ کوئی دنیاوی فائدہ ہو اور نہ ہی کوئی اخروی فائدہ ہو. تو کامیابی کے لیے جو دوسری چیز یہاں پر بیان کی گئی وہ یہ ہے کہ ایک صاحب ایمان اپنے آپ کو لغو اور بیکار کاموں کے ساتھ مشغول نہ کرے. اس کے بعد فرمایا، والذین هم للزکاة فاعلون، اور وہ لوگ جو زکاة پر عمل کرنے والے ہوتے ہیں. اس آیہ کریمہ کی تفسیر کے سلسلے میں مفسرین کے دو گروہ، مفسرین کی دو رائے ہیں اس سلسلے میں. بعض مفسرین فرماتے ہیں کہ زکاة سے مراد یہاں پر اپنے نفس کا تزکیہ کرنا ہے،
یعنی اپنے آپ کو ہر طرح کی ظاہری اور باطنی گندگیوں سے، ظاہری اور باطنی خرابیوں سے پاک و صاف کرنا، اپنے آپ کو غلط عقائد سے اور غلط چیزوں سے پاک و صاف کرنا ہے۔ اس کے بعد فرمایا، اور دوسرا گروہ مفسرین کا یہ فرماتا ہے کہ یہاں زکاة سے مراد اپنے مال کی زکاة ادا کرنا ہے، کیونکہ زکاة کی ادائیگی سے انسان کا مال پاک و صاف ہو جاتا ہے، جیسا کہ اللہ تبارک و تعالی سورة توبہ میں بھی اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم سے ارشاد فرماتے ہیں، خذ من اموالهم صدقة تطهرهم بها وتزكيهم، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ اپنے امتیوں کے مال سے زکاة وصول کیجئے، اس سے دو مقصد حاصل ہوں گے، ایک تو یہ کہ اس سے ان کا مال پاک و صاف ہو جائے گا، اور دوسرے یہ کہ آپ ان کے نفس کا اس کے ذریعے آپ تزکیہ فرمائیں گے۔ اس کے بعد فرمایا، والذین هم لفروجهم حافظون، اور وہ لوگ کامیابی پانے والے ہیں کہ جو اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں، الا علی ازواجهم او ما ملکت ایمانهم فانهم غیر ملومین، ہاں اگر وہ اپنی نفسانی خواہش پوری کرتے بھی ہیں تو اپنی منکوحہ بیویوں سے، یا پہلے زمانے میں جو کنیزیں ہوتی تھیں، جو باندیاں ہوتی تھیں، ان سے وہ اپنی نفسانی خواہش پوری کرتے ہیں۔ والذین هم لفروجهم حافظون الا علی ازواجهم او ما ملکت ایمانهم فانهم غیر ملومین فمن ابتغى وراء ذلك فاولئک هم العادون، اور جو لوگ اس کے علاوہ اپنی نفسانی خواہش پوری کرنے کے لیے کوئی اور راستہ اختیار کرتے ہیں تو یقیناً وہ اللہ تبارک و تعالی کے نزدیک حد سے تجاوز کرنے والے ہوتے ہیں۔ اور اس کے بعد فرمایا، والذین هم لاماناتهم وعہدهم راعون، وہ لوگ فلاح اور کامیابی پانے والے ہیں کہ جو اپنی امانتوں اور اپنے عہد اور اپنے وعدے کی پوری پوری رعایت اور پاسداری کرنے والے ہوتے ہیں۔ فرمایا، والذین هم علی صلواتهم یحافظون، اور آخر میں فرمایا، وہ لوگ جو اپنی نمازوں کی پوری پوری نگرانی رکھتے ہیں، یعنی ایک تو نمازوں کی پابندی کرتے ہیں اور یہ کہ نمازوں کو اچھی طرح سے ادا کرتے ہیں، اور جب یہ تمام صفات ایک انسان کے اندر پیدا ہو جائیں تو اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے پھر سند ملتی ہے، اولئک هم الوارثون، یہی لوگ وارث بننے والے ہیں۔ کس چیز کے وارث بننے والے ہیں؟ الذین یرثون الفردوس هم فیها خالدون، جو فردوس یعنی جنت کے اعلی مقام کے مالک اور وارث بننے والے ہیں، اور وہاں ان کو یہ ملکیت دائمی حاصل ہوگی اور ہمیشہ ہمیش کے لیے وہ جنت الفردوس کے اندر رہیں گے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں بھی اپنے اندر یہ تمام صفات پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمين۔